अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों 600 पर वाला एक फ़रिश्ता 1.25 पैगंबरों तक पैगाम पहुंचाकर तमाम नबियों का मददगार बनने वाला फ़रिश्ता जिब्राईल की तारीख क्या है। जिब्राईल मेराज की रात में सिदरतुल मुंतहा पर जाकर क्यों रुक गए। हम इस वीडियो में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के बारे में जानने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें। तो आइए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। हर मुसलमान का फ़रिश्तों पर ईमान रखना मुसलमान के ईमान का एक हिस्सा है। हर मुसलमान इकरार करता है कि वह ईमान लाया है अल्लाह पर और उसके रसूल पर और उसकी भेजी हुई किताब पर यानी कुरान शरीफ पर और फ़रिश्तों पर और क़यामत के दिन और मरने के बाद ज़िंदा होने पर। इस्लाम में फ़रिश्ते आसमानों पर रहने वाले ऐसे मखलूक हैं जो ख़ता से पाक और मासूम हैं। फ़रिश्तों की पैदाइश अल्लाह ताला ने इंसानों से पहले की और अल्लाह ताला ने इन्हें नूर से पैदा किया, और यह लोग अल्लाह की हम्द व सना बयान करते हैं और अल्लाह की तरफ से दी हुई ज़िम्मेदारियों को पूरा करते हैं। अल्लाह ताला का पैगाम इंसानों तक पहुंचाना इन्हीं के ज़िम्मे है। इन तमाम फ़रिश्तों में 4 सबसे मशहूर फ़रिश्ते हैं जिनके नाम हज़रत जिब्राईल, हज़रत मीकाईल, हज़रत इसराफ़ील और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम हैं। इन तमाम फ़रिश्तों में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तमाम फ़रिश्तों के सरदार हैं। हदीसों के मुताबिक फ़रिश्तों के 12 कबाइल हैं। हर कबीले में फ़रिश्तों की तादाद ज़मीन के ज़र्रात के बराबर हैं। अर्श इलाही के 6 लाख पर्दे हैं। इसके आसपास हमेशा फ़रिश्ते घूमते रहते हैं। हर पर्दे के पास इतने फ़रिश्ते हैं जितने दरिया में बूंदें हैं, लिहाजा इनकी सही तादाद की जानकारी सिर्फ़ अल्लाह को पता है। जिब्राईल के माने अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा, मीकाईल के माने उबैदुल्ला और इसराफ़ील के माने अब्दुल रहमान। और कुरान शरीफ में 3 मुकाम पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का नाम आया है। उन्हें रूहुल अमीन भी कहा गया है। जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम वजूद में आए तो फ़ौरन सजदे में गिर पड़े, और यह सजदा इतना लंबा था कि लगभग 3000 सालों में ख़त्म हुआ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जब सजदे से अपना सर उठाया तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, हमने तुम्हें नूर ख़ास से पैदा किया है और तमाम ख्वाहिशात, नफ्सियात और जिस्मानी बीमारियों हर चीज़ से तुम्हें बरी रखा है। तुम्हें कोई भी बहकाने वाला नहीं होगा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की पाकीज़गी का इंतज़ाम कुछ यूँ है। जन्नत में एक नहर तामीर हुई जिसमें हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम दाखिल होकर गोता लगाते हैं और बाहर आकर अपने पर को झाड़ते हैं, और पर को झाड़ने के बाद जितने कतरे उस पर से गिरते हैं, अल्लाह हर उन कतरों से हर एक फ़रिश्ता पैदा फरमाते हैं। हालांकि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के 600 पर हैं। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने का इरादा किया तब अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जाओ और ज़मीन से मिट्टी ले आओ ताकि उससे आदम को तैयार किया जाए। लिहाजा जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया गया और उनकी तख्लीक हुई तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि आदम के सामने सजदा करो। उस वक्त सबसे पहले आदम को सजदा करने वाले हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे, और इसके बाद धीरे धीरे तमाम फ़रिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया। जितने भी पैगंबर और नबी दुनिया में भेजे जाते हैं उन पर अल्लाह का पैगाम पहुँचाने और आजमाइश में उनकी मदद करने के लिए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को मुकर्रर किया गया है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर 12 मरतबा नाजिल हुए, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 4 मरतबा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर 42 मरतबा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर 400 मरतबा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर 13 मरतबा, और आखिरी नबी और हम सब के प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर 24,000 मरतबा नाजिल हुए।
تمام انبیاء اکرام کے سیرت میں جبرائیل علیہ السلام کا ایک اہم کردار رہا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے طوفان سے پہلے اللہ کے حکم سے کشتی بنانے کا ارادہ کیا، تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے آپ کو کشتی بنانا سکھایا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا، تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اس آگ کو گلزار بنا دیا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا، تب حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے تیز رفتار میں آ کر حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے پروں پر اٹھا لیا۔ اور جب حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت لوط علیہ السلام کے یہاں مہمان بن کر ٹھہرے اور قوم لوط نے ان کے گھروں کو چاروں طرف سے گھیر لیا، تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر کو ان لوگوں کے منہ پر مار دیا، جس سے وہ سب آندھر ہو گئے اور انہیں کچھ بھی دکھائی نہیں دیا۔ اور اس کے بعد قوم لوط کا جو شہر تھا اسے اپنے پر اٹھا کر آسمان کی اور لے کر اسے زمین پر کس کے پٹک دیا۔ جب حضرت زکریا علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اولاد کے لیے دعا مانگی، تب حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس آئے اور انہیں اولاد کی خوشخبری دی۔ پیغمبروں کے واقعات میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ایسا اہم کردار ہے کہ آپ نے اللہ کے حکم سے دنیا کے تاریخ کو بدل ڈالا۔ تمام نبیوں کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں آتے تھے، لیکن آخری نبی ہم سب کے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصل شکل میں دیکھا۔ جبریل امین اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پہلی ملاقات کا واقعہ بہت ہی دلچسپ ہے۔ دراصل نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تنہائی بہت ہی زیادہ پسند تھی اور آپ غار حرا میں جا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کرتے تھے، لہٰذا ایک دن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عبادت میں مشغول تھے کہ اس وقت آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک فرشتہ آیا۔ اس فرشتے نے کہا کہ پڑھو، تب آپ نے فرمایا میں نہیں پڑھتا۔ پھر اس فرشتے نے آپ کو کس کے گلے لگا کر دبا دیا اور پھر کہا پڑھو۔ پھر نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا میں نہیں پڑھ سکتا۔ فرشتے نے دوسری مرتبہ گلے لگا کر دبایا اور کہا پڑھو۔ تب نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر کہا میں نہیں پڑھ سکتا۔ تیسری مرتبہ پھر اس فرشتے نے آپ کو گلے لگا کر دبایا اور کہا پڑھو۔ جس نے انسان کو پیدا کیا اور جو زمینوں اور آسمان کا مالک ہے، جو میرا اور تمہارا اور ہم سب کا رب ہے، اور وہی عبادت کے لائق ہے اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اس کے بعد آپ وہاں سے اپنے گھر کی اور آ گئے اور آپ گھر آ کر اپنی بیوی حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہنے لگے مجھے کمبل سے اڑا دو، لہٰذا حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو کمبل سے اڑا دیا، اور جب آپ کی گھبراہٹ کم ہو گئی تب آپ نے اپنی بیوی حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سارا واقعہ بتا دیا۔ اس کے بعد حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو اپنے چچا جاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں اور کہا بھائی جان آپ میرے شوہر کی بات کو سنیے۔ تب انہوں نے کہا کہ آپ مجھے پورا واقعہ بتائیے۔ جب نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آپ کو پورا واقعہ بتایا تو حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے چچا جاد بھائی نے کہا یا تو وہی فرشتہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا تھا، اور اس کے بعد وہ کہنے لگے کاش میں آپ کے نبوت کے زمانے میں صحت مند اور تندرست اور نوجوان ہوتا، اور کاش میں اس وقت تک زندہ ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو مکہ سے باہر نکال دے گی۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میری قوم مجھے مکہ سے نکال دے گی؟ تو ورقہ نے کہا جی ہاں، جو شخص آپ کی طرح اس دنیا میں نبوت لے کر آیا ہے لوگوں نے اس کے ساتھ دشمنی کر لیا ہے۔
جو فرشتہ آپ کے پاس آیا تھا وہ فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے، جو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے مدد کیا کرتے تھے، چاہے وہ جنگ بدر ہو یا معراج کا سفر ہو یا ہجرت ہو۔ ہر جگہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مدد کی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اکثر خوبصورت نوجوان انسان کی شکل میں آپ کے پاس آتے تھے اور آپ کو اللہ کا پیغام سناتے تھے۔ ایک بار نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں تمہیں اصل شکل میں دیکھوں۔ تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایک مقام پر بلایا اور وہاں پر اپنا ایک پر پھیلا دیا، جس سے آسمان کی کوئی بھی چیز نظر نہیں آتی تھی۔ ایک حدیث کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اے جبرائیل، ذرا یہ بتاؤ کہ تمہاری عمر کتنی ہے؟ تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مجھے اپنی عمر کا صحیح علم نہیں ہے، لیکن اتنا یاد ہے کہ ساری کائنات کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ کے حجابات میں سے چوتھے پردے میں ایک ستارہ چمکتا کرتا تھا، اور وہ ستارہ 70,000 سال کے بعد ایک بار چمکتا تھا، اور میں نے اپنی زندگی میں اس ستارے کو چمکتے ہوئے 72 بار دیکھا ہے۔ تب نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جبرائیل سے کہا، اے جبرائیل، مجھے اپنے رب کی عزت کی قسم، وہ ستارہ میں ہی ہوں۔ اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو بے مثال اور بے انتہا طاقت سے نوازا ہے، لیکن اس کے بھی کچھ حدود ہیں۔ لہٰذا معراج کی رات جب نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا پر پہنچے، تب حضرت جبرائیل علیہ السلام وہیں پر رک گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں اس سے آگے نہیں جا سکتا، اگر میں اس سے آگے ہلکا سا بھی گیا تو میں جل کر راکھ ہو جاؤں گا۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔